اللہ 70-72 سال ہو گئے کشمیر کی بیٹیاں روتی ہیں، اے اللہ 30,000 عورتیں بیوائیں، خدا بندہ وہ کسی شہاب الدین غوری کا انتظار کرتی ہیں کہ اگر تو نے دل مسلم کی دل جوئی نہیں، ہم اتنا نہ دیں گے بت کے مسلم کا خدا کوئی نہیں، یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، اللہ ملک شام کے مسلمانوں پہ اپنی رحمت فرما، فلسطین کے مسلمانوں پہ کرم فرما، ان بھٹکے ہوئے آہوں کو پھر سوئے حرم لے چل، اس شہر کے خوگر کو پھر وسعت صحرا دے، میں بلبل نالا ہوں اجڑے گلستاں کا، تاثیر کا سائل ہوں محتاج کو داتا دے، پاکستان کو اسلام کا گہوارہ بنا دے، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹھنڈا سویرا ہمیں عطا کر دے، اے اللہ ہمیں غیرت ایمانی دے، جذبہ جہاد دے، شوق شہادت دے، عشق رسول علیہ السلام کی دولت لازوال عطا فرما، اللہ ہماری غلطیاں معاف کر دے، کمزوریاں معاف کر دے، اے مالک مسجد کا پیار عطا فرما، قرآن پاک کی محبت عطا فرما، اپنے محبوب کے دروازے کی گدائی عطا فرما، ہمارے بھائی نے کہا ہے ان کے لیے دعا ہے، اللہ ان پر رحمتیں فرما، جتنی پریشانیاں بیماریاں ہیں ساری دور فرما، اور بھی جس جس کے دل میں جو جائز آرزو ہے اللہ سب پر اپنا فضل فرما، دین دنیا کی عزتیں عطا فرما، اتنا خوبصورت انتظام کرنے والوں کو بہترین صلہ عطا فرما، جو تشریف لائے انہیں دین دنیا کی عزتیں عطا فرما، اللہ زندگی تقوی والی عطا فرما، موت کا وقت آئے تو کلمہ طیبہ کی توفیق دے، خاتمہ بالخیر فرما، اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم انا نسألک العفو والعافية فی الدین والدنیا والآخرہ، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا ارحم الراحمین، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد، انشاءاللہ.